محمد وآل محمد. جب چلے رن کو شاہ کرب و بلا شور خیموں میں تھا قیامت کا حسین بیٹی کو گود میں اس نے رو کر پدر سے یہ پوچھا بابا اتنا مجھے بتائیں گے کیا سکینہ پائیں گے کیا سکینہ قبول پائیں گے اس قدر آپ کا ہے خشک گلا آہ بر لے کہو سلا نہ رہا کس طرح لوریاں سنائیں گے کیا سکینہ قبول پائیں گے اپنے جذبات کر لیے آپ نے ضبط کر لیے آنسو زخم دل کے اس طرح چھپائیں گے کیا سکینہ کو بھول پائیں گے کوئی باقی رہا بابا آپ خود جا کے لا ہیں لاشا اپنی خاطر کسے بلائیں گے